شاه مردان امام کبیرا کے بعد از نبی شد بشیر نذیرا کوئی محروم زر ہو یا سخاوت کا سمندر ہو کوئی افلاس کا مارا ہو یا کوئی سکندر ہو کوئی کچھ بھی ہو اختر تب تلک وہ کچھ نہیں ہوتا کہ جب تک عشق نہ مولا علی کا دل کے اندر ہو جب تک عشق نہ مولا علی کا دل کے اندر ہو علی کے گھر سے شیر یزدان وہ ماہ کعبہ وہ شیر
हमारा इसमें शरीक मौला